बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं सलमान हसन, साथ मौजूद हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। नाज़रीन, कई हफ़्तों की रियाज़त, मुशावरत, तराश खराश और काट छाँट के बाद बिलाखिर 26वीं आइनी तरमीम अब एक्ट ऑफ पार्लियामेंट बन गई है। सदर मुमलिकत ने इस पर दस्तखत कर दिए हैं और इस पर फौरी तौर पर क्योंकि नाफिज़ुल अमल हो गई है तो काम भी शुरू हो गया है। अब अगला चीफ जस्टिस कौन होगा, उसको जो कमेटी सिलेक्ट करेगी वो कमेटी फौरी तौर पर बनाने की कोशिशें जो हैं वो अब तेज़ कर दी गई हैं। सवाल यहाँ पर यही है कि क्या जो माजी में बकौल शहबाज शरीफ साहब के या हुकूमत के महलाती साजिशें हुआ करती थीं या निशाना बनाया जाता था, क्या वो अमल अब रुक जाएगा और पार्लियामेंट जो है वो सुप्रीम हो जाएगी? ये आज हम बात करेंगे। शामी साहब, सर, कभी काली भेड़ भी काली भूंड और अब जिक्र हुआ काले नाग का। मौलाना साहब फरमाते हैं कि जी हमने काले नाग के दांत तोड़ दिए और हमने उसका जहर निकाल दिया। कैसा हो गया शामी साहब? देखिए, वो जो तरमीमी बिल था जो हुकूमत का पहला मुसव्वदा था, उसमें जो बुनियादी हकूक़ से मुतसादिम कानून है उनको कलअदम करार देने का जो अदलिया का इख्तियार है उसको वापस ले लिया गया था। सही। और फौजी अदालतें जो हैं उनका क़याम भी मुमकिन बनाया गया था। और इसमें ख़ास तौर पर इमरान खान साहब के मुकदमे फ़ौजी अदालत में जा सकते थे, तो वो सारा मामला ख़त्म हो गया। और फिर एक वफाकी आइनी अदालत या सूबाई आइनी अदालतें, वो जो बनाने की कोशिश थी और जिसको बार बार बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जिस पे जोर देते थे, वो भी मौलाना ने इस पे स्टैंड ले लिया और कहा कि ये आप बेंच बना लें, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच। सही। और वो जो अदालत अलग से बनाना है वो उसका तसव्वुर जो है वापस ले लिया गया। तो ये भी एक बड़ी कामयाबी हुई है और बड़ी तब्दीली हुई है। सही। तो बाकी इससे जो अब मौलाना जो हैं उनकी कोशिश से ये जो मुसव्वदा उसको हतमी शक्ल मिली है, तो पीटीआई ने भी इस पर कोई नाराज़गी का इजहार नहीं किया। उन्होंने मौलाना की मौजूदगी में जो गुफ्तगू की उनके घर पर उनके लीडरों ने, जी हाँ, उसमें उनको पीठ थपकी, उनका शुक्रिया अदा किया, और कहा कि आप आज़ाद हैं, जो फैसला करना है करें। उसमें कोई तरमीमी बिल जो है उसके बारे में कोई मुखालफाना जज्बात का इजहार नहीं किया। जो कौमी असम्बली में और सेनेट में आकर जो तकरीरें हुई हैं वहाँ नहीं हुई। सही। और बल्कि पीटीआई ने मौलाना को एक ग्रीन सिग्नल दिया कि अच्छा, आप इस पर दस्तखत कर दें, हमें इस पर एतराज़ नहीं है। ठीक। तो ये रिलीफ मिल गया, बहुत बड़ा रिलीफ पीटीआई को मिल गया और खान साहब को मिल गया। और जो वकलत तंजीमें मुतालबा कर रही थी वो भी मुतालबा मंजूर कर लिया गया कि अब कोई वफाकी आइनी अदालत नहीं बनेगी, सुप्रीम कोर्ट का एक बेंच होगा। अब उसके खदोखाल जो है जब वो कायम होगा तो सामने आ जाएंगे। ठीक है सर, जो आपने जिक्र किया बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का, उन्होंने क्या जुमले अदा किए? एक तो उन्होंने काले नाग से मुतालिक वो कौन है, फिर उन्होंने ये भी कहा कि जी उन्हीं की ज़बानी सुन लेते हैं, क्योंकि उसमें उन्होंने जो आखिरी बात की है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है जिसकी तरफ आप इशारा कर रहे हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब क्या फरमा रहे थे? हमारे ऑपोजिशन के दोस्त काला सांप की बात कर रहे हैं। मेरी नजर में इस पार्लियामान के लिए, इस आइन के लिए जिसने एक नहीं, मैं गिन नहीं सकता हूं कि कितने वज़ीर आज़म को फारिग करवाया, वो काला सांप हमारा इफ्तिखार चौधरी वाला अदालत है। पाकिस्तान की सियासत अपना वालिद सदर जरदारी के बाद में किसी को मानता हूं तो वो मौलाना फजल रहमान साहब है। हमारे भाई, वो दे या ना दे, ये इनका भी सियासी कामयाबी है। ये वोट ना भी दें, इनकी कामयाबी है पीटीआई की। यानी मौलाना जो हैं वो बिलावल की तारीफ़ कर रहे हैं, बिलावल मौलाना की कर रहे हैं, मौलाना की तो सभी कर रहे हैं। और हकीकत यह है कि बिलावल ने भी बड़ी मेहनत की है और मौलाना ने भी एक बड़ा अपना मौक़िफ़ इख्तियार किया है और उस पर कायम रहे हैं। और ये जो 26वीं आइनी तरमीम मंजूर हुई है, ये इब्तदाई जो मुसव्वदा था इससे बिल्कुल
مختلف ہے، اور اب اس کے کئی نکات تھے اس وقت 50 سے زائد، عدیل وڑائی صاحب صاحب اب وہ 22 کے قریب رہ گئے. بیورو چیف اسلام آباد اب مصروف رہے. عدیل صاحب السلام علیکم. عدیل صاحب آپ ماشاءاللہ بہت تھکے ہوں گے، آپ نے تو رات بھر جاگتے رہے اور ہمارے پارلیمانی یعنی مصروفیات میں رہے. اگرچہ ہم بھی جاگتے رہے لیکن گھر بیٹھ کر، اور آپ پارلیمنٹ میں موجود تھے. تو آپ یہ بتائیے کہ یہ تو اس کے جو بہت بڑے بینیفیشری تو خود عمران خان صاحب بنتے ہیں کہ ان کو نجات مل گئی ہے فوجی عدالتوں سے، تو پھر تو پی ٹی آئی جو ہے وہ اظہار مسرت کیوں نہیں کر رہی، جو چھپ چھپا کے جو اس نے کیا ہے اس کو منظر عام پر کیوں نہیں لا رہی؟ بلاول صاحب جب کل فلور آف دی ہاؤس پہ تھے نا، تو وہ پی ٹی آئی کو یہی کہہ رہے تھے کہ یہ جو کچھ ہوا ہے یعنی وہ دبے لفظوں میں یہ کہہ رہے تھے کہ یہ جو بڑی اچیومنٹ تھی، وہ جو کلازز کچھ نکلی ہیں، اصل میں اس کا کریڈٹ وہ کہہ رہے تھے جاتا بھی آپ لوگوں کو ہے. وہ انڈائریکٹلی یہ کہہ رہے تھے وہ آپ کا اس میں بڑا کردار تھا، لیکن آپ نے اس کی آنرشپ نہیں لی. آپ کو اس پروسیس کا حصہ بننا چاہیے تھا. اصل میں پی ٹی آئی کی جو باہر قیادت ہے، یہ جب خان صاحب سے ملنے گئی نا، تو خان صاحب نے ان کی جو کلاس لی کہ میرے باہر نکلنے سے متعلق کیا معاملہ ہے، انہوں نے اس کو لنک کر دیا. پی ٹی آئی نے بانی پی ٹی آئی کو ریلیف دیا جائے، لیکن اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پی ٹی آئی نہ صرف اس سارے معاملے میں ایک بڑی سٹیک ہولڈر تھی، بلکہ شامی صاحب بالکل درست کہا، یہ سب سے بڑی بینیفیشری ہے. بینیفیشری کس طرح ہے کہ آئین کا آرٹیکل 8 جو یہ کہتا ہے کہ کوئی قانون جو کہ فنڈامنٹل رائٹ سے متصادم ہوگا وہ کالعدم قرار دے دیا جائے گا. اس میں امینڈمنٹ ہونے جا رہی تھی. اگر اس میں امینڈمنٹ ہوتی تو موجودہ سینیریو میں سب سے زیادہ جو ایشوز اور اس میں 9 مئی والے معاملات اور اس میں جو دیگر معاملات جو کیسز ہیں عدالتوں سے ان کو ریلیف مل جاتے ہیں، اور اس میں قانونی حکم کے باعث سب سے بڑے بینیفیشری یہ ہیں. اور دوسرا ایک اور معاملہ، اس وقت واحد ایک جماعت ہے جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی 25 تاریخ کو ریٹائرمنٹ کے حوالے سے نیریٹو بناتی رہی، مطالبہ کرتی رہی، خواہش کا اظہار کرتی رہی، وہ بھی پاکستان تحریک انصاف ہے. اور اس سارے پروسیس میں یعنی باقی تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ساتھ کھڑے تھے، اس پروسیس میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب گئے. یعنی 2 سب سے بڑے بینیفٹ اس آئینی ترمیم کے پاکستان تحریک انصاف کو ہوئے، سب سے بڑے بینیفیشری ہیں. جہاں تک معاملہ رہ گیا پی ایم ایل این اور پاکستان پیپلز پارٹی کو، دیگر جماعتوں کو اگر آپ دیکھیں تو ان کو تو اس میں ایسا کچھ نہیں ملا سوائے اس کے کہ ان کی جو ایک منشور کا حصہ تھا کہ یہ عدالتی پاور جو ہیں یہ کرٹیل کسی حد تک ہونی چاہیے، کنٹرولڈ ہونی چاہیے، وہ تو ان کا ایک سیاسی منشور کا حصہ کافی عرصے سے چلا رہا تھا. لیکن عدیل صاحب ایک تحفظ کا احساس تو مل گیا نا. اب ان کو پتہ لگا کہ ان کے عقب کے پیچھے دیوار ہے، کوئی وہاں سے خنجر نہیں گھونپا جائے گا. یہ تو ان کو اطمینان ہو گیا نا. اچھا، یہ بھی اگر دیکھا جائے تو اس کو بھی خود نون لیگ نے شامی صاحب بہت ایگزیجریٹ کیا. مثال کے طور پہ وہ ججز سسٹم کے اندر موجود ہیں، چیف جسٹس آف پاکستان کی جو پاور ہیں وہ اس میں ایسا تھوڑی ہونا تھا کہ اگر کوئی ایک شخص بن جائے چیف جسٹس آف پاکستان، وہاں ایک کمیٹی ہے، ایک پروسیس ہے، ایک طریقہ کار ہے. اس میں خوف زیادہ تھا. ایسے کوئی ایویڈنس گراؤنڈ کے اوپر نہیں تھے کہ یہ 25 تاریخ کی تبدیلی ہوگی اور حکومت کولیپس کر جائے گی. ظاہر ایک نظام ہے، سسٹم ہے، پریکٹس اینڈ پروسیجر کی کمیٹی ہے، اس میں دیگر مگر دودھ کا جلا ہوا چھاچھ بھی تو پھونک پھونک کے پیتا ہے نا. یہ بات درست ہے، بالکل درست ہے. اور یہی بلاول صاحب نے کل کہا، بلاول صاحب نے یہ کہا کہ کس طرح سے وزرائے اعظم کو بھیجا جاتا تھا. پھر انہوں نے وہ جو کالا ناگ بیسیکلی جس کو جے یو آئی پہ آرٹیکل 8 کو کہہ رہی تھی نا اس کے خاتمے کو، تو بلاول صاحب نے اس کو ریلیٹ اسی سے کر دیا جو آپ نے جس جانب اشارہ دیا ہے کہ ہمارے وزرائے اعظم کے ساتھ 58(2)B اور اس کے بعد پھر یہ عدالتیں کیا کرتی ہیں. تو پھر انہوں نے اس کو کالا ناگ پھر جو ہے کیا. اب ناگ بھی اپنا اپنا ہے، آستین بھی اپنی اپنی ہے. بہت بہت شکریہ عدیل، بہت بہت شکریہ. کیا کہتے ہیں جماعت کی آستینوں میں، مگر ناگ رکھ لیں اب یہاں. مجھے ہے حکم ازاں لا الہ الا اللہ. تو لا الہ الا اللہ یہ ہے کہ حکومت جو خوف زدہ تھی کہ کوئی عدالتیں جو ہے کسی وقت بھی کوئی بھی حکم جاری کر سکتی ہیں اور حکومت کو اتمے استحکام سے دوچار کر سکتی ہیں، تو وہ ایک تیقن آ گیا ہے. اب اس کا سیٹ بیک نفسیاتی طور پر پی ٹی آئی کو سیٹ بیک ہوا ہے، جس کے ذمہ دار کہہ رہے تھے کہ بس جناب دیکھیے اب الیکشن کا آڈٹ ہوگا اور سب کی چھٹی ہو جائے گی. اور سیاست میں ایک
ठहराव पैदा होगा और हुकूमत जो है वो बड़े एक मूँछों को ताव दे के बैठ सकेगी। इसमें बहरहाल मौलाना को भी आप शाबाश देंगे, अगरचे मतलब मौलाना तो बड़े ही होंगे, हमसे बड़े तो वो नहीं होंगे, छोटे ही होंगे कुछ थोड़े। तो बहरहाल सर मैं आपका जो है वो कॉलम पढ़ रहा था इतवार का, तो उसमें आपने जो आखिरी जुमला सिर्फ मैं यहाँ कोट करके नाजरीन के लिए भी, कि 2/3 अक्सरियत को सब कुछ समझ लेने वाले ये भी समझ लें कि बाज़ औक़ात बंदों को गिनने के साथ साथ उन्हें तोलना भी ज़रूरी हो जाता है। बेवज़न अफराद की गिनती पूरी कर ली जाए तो भी मीज़ान डामाडोल रहती है। बात देखें ना, अब अगर लोग लोटे का, वज़ीर आज़म ने कहा हमने लोटे नहीं, लोटों से की वजह से तरमीम नहीं की, और पीटीआई का कोई सेनेटर जो था उसने तो वोट नहीं दिया, आज़ाद, और आज़ाद लोगों ने वहाँ कौमी असम्बली में वोट दिया, लेकिन मौलाना के वोट ने और जमीयत उलमा इस्लाम के वोट ने एक बड़ी एक भरम रखा है। अब तो एक सियासी बहस जारी रहेगी। अब हमारे शेर अफजल मरवत तो कह रहे हैं भाई देखिए 1-1 अरब का मामला हुआ है और पेमेंट भी जरदारी साहब ने की है। सबूत तो है नहीं सर, अब ये तो इल्जाम तराशी करते बेपर की बातें हैं, उड़ाते रहें। हाँ, जिन लोगों का मसला ये, हमारे एक अखबार ने सुर्खी लगाई है कि ट्रिब्यून ने कि अदलिया के पर काट दिए गए। अच्छा, हाँ। तो उसमें कहा नहीं साहब, अदलिया के पर नहीं काटे गए, जजों के काटे गए हैं। अच्छा, जो तजावुज कर रहे थे। बहरहाल ये अपनी अपनी तशरीह होगी, अपनी अपनी ताबीर होगी। हामिद खान साहब बहुत गुस्से में है, वो कह रहे हैं हम तो सिर्फ मंसूर अली शाह साहब को चीफ जस्टिस मानेंगे और किसी को नहीं मानेंगे और तहरीक चलाएंगे तरमीम के खिलाफ। उनके रफ़क़ा भी गुस्से में है। सर जरा सुनते हैं हामिद खान साहब ने क्या फरमाया। हाँ। अब देखते हैं अब लेकिन हुकूमत जो है वो किस तरीके से निपटेगी, मुखालफिन क्या करेंगे और हुकूमत क्या कहेगी। लेकिन असल बात यह है कि इस मरहले से हुकूमत निकल गई है, एक इस्तक़रार आ जाएगा, एक ठहराव आएगा हालात में। और अब सर ठहराव कैसे, आप कह रहे हैं ठहराव आ जाएगा, लेकिन हामिद खान साहब जरा उनको सुने। मतलब यह क्या, वो तो उनकी कोशिश होगी। अब अभी तो देखें ना, जो पार्लिमानी कमेटी है 12 अफराद पे मुश्तमिल, उसमें पूरे हाउस की नुमाइंदगी होगी। उसको 2/3 अक्सरियत से ये तय करना है कि चीफ जस्टिस कौन होगा। 12 में से 8। 12 में से 8, ठीक है। तो ये भी देखें कि अपोजिशन को यहाँ नजरअंदाज नहीं किया जा सकेगा। अब मंसूर अली शाह साहब हैं, मुनीब अख्तर हैं, याहिया अफरीदी हैं, अब किस तक सर कोई इनकार भी तो कर सकता है, कोई इनकार भी तो कर सकता है। अगर इनकार कर दिया तो फिर मोइनुद्दीन है, अमीनुद्दीन साहब। तो बहरहाल अभी हमें इंतजार करना पड़ेगा। एक दिन में सूरत हाल वाज़ेह हो जाएगी, 1.5 दिन में। तो बहरहाल कल तक का सर कहा जा रहा है टाइम है, क्योंकि 3 दिन पहले रिटायरमेंट से जो है वो 3 नाम लाजमी चाहिए वजारत कानून के जरिए, ताकि वो मिल जाए। हो रही है ना, जब वो नाम सामने आएंगे और फिर अगर अभी तो कमेटी के नाम सामने आए हैं सर, राजा परवेज अशरफ साहब, फारूक नाइक। अगर वकला कहते हैं कि चीफ जस्टिस उनके मंसूर अली शाह साहब होंगे, तो फिर तो ये भी होगा मंसूर अली शाह साहब और मुनीब अख्तर साहब। अगर उनके नाम नहीं आते तो फिर वो आमतौर पर जो सीनियर जज होते हैं, अगर जूनियर जज को चीफ बना दिया जाए तो वो फिर ओहदे से इस्तीफा दे देते। सर लेकिन चीफ जस्टिस काजी फैसल साहब जो 3 नाम भेजेंगे तो उसमें तो मंसूर अली शाह साहब शामिल होंगे ना। अगर जूनियर जज चीफ बना दिया जाए तो सीनियर जज आमतौर पर काम नहीं करते। अच्छा, लेकिन अगर ये जो मिसालें मिलती हैं हमें, अगर सूरत हाल पेचीदा हो और एक जंग का समा हो तो फिर तो मेरा ख्याल है कि शाह साहब को अगर कुर्रा उनके नाम ना निकले और मुनीब अख्तर साहब को, तो फिर इस्तीफा तो नहीं देना चाहिए, अपना काम जारी रखना चाहिए। कि अगर वो मुस्ताफी हो गए तो फिर तो बात ही खत्म हो जाएगी। लेकिन पर अभी हम यकीन से नहीं कह सकते कि कौन चीफ जस्टिस होगा। जो नाम सामने आएगा फिर उस पर गौर करेंगे। अब काजी फायज ईसा पर तो पीटीआई तो बड़े गुस्से का इजहार कर रही है। सर आज नजरसानी जो केस था उनका सिंबल वाला, इंट्रा-पार्टी वाला, उसमें हामिद खान साहब ने बड़े शदीद अल्फाज इस्तेमाल किए कि मैं दलाइल इसलिए नहीं दे रहा कि मैं इंतहाई मुतअस्सिफ जज का मुझे सामना है। लेकिन उसके बाद चीफ साहब ने अपने आप को काबू में रखा। उन्होंने कहा अभी तो ये तरमीमी बिल जो है वो नोटिफाई नहीं हुआ, इसलिए हम तक नहीं पहुंचा, उस पर अमल नहीं कर सकते। तो बहरहाल अभी एक तनाव है। काजी फायज ईसा को खराज तहसीन पेश कर रहे हैं हुकूमत के हल्के जितने हैं, और उनको याद कर रहे हैं। हकीकत तो ये है कि उन्होंने अपने इख्तियारात कम किए हैं और ऐसे फैसले दिए हैं कि जिनसे अदलिया जो है उसका बतौर अदारा मुस्तहकम हुई है। बहरहाल
سر یہ معاملہ اب آنے والے دنوں میں آپ کو عدالتوں میں بھی جاتا دکھائی دے رہا ہے؟ صاحب ہیں وہ بھی اب 3 سال چھوٹے ہیں قاضی صاحب سے. اچھا. اور یہیں سے انہوں نے وہ پاکستان سے پڑھے ہیں اور قاضی صاحب بھی یہیں پڑھے ہیں. اور لیکن دونوں کا بڑا ایک وقار ہے, دونوں کی بڑی عزت ہے. اور ہم کا تو منیب اختر صاحب ہوں یا منصور علی شاہ صاحب ہوں, آپ کسی پہ انگلی نہیں اٹھا سکتے کسی کے کردار پر. بڑے باوقار لوگ ہیں. بلاول بھٹو سر یہ مسلسل کہتے رہے کہ میرے لیے برابر ہیں دونوں, یعنی جسٹس قاضی فائز صاحب اور منصور علی شاہ صاحب بھی. اور قانون کو سمجھتے ہیں. لیکن اب سیاست جو ہے اور عدالت ہے, دونوں نے اب ایک دوسرے سے نبٹنا ہے. دیکھیں ہمارے یہاں یہ ہوا, اب یہ کہتے ہیں کہ بس اب تو معاملہ سارا ٹھیک ہو جائے گا. دیکھیں جب تک ہمارے اہل سیاست ایک دوسرے کو سپیس نہیں دیں گے, پارلیمنٹ کے طور پہ کام نہیں کرے گی, اس وقت تک جو ہے پھر عدلیہ اور دوسرے ادارے جو ہیں ان سے آپ ان کو اپنے ساتھ آپ گھسیٹتے رہیں گے. یعنی آپ تو سیاسی معاملات جو ہیں وہ کانسٹیٹیوشنل بینچ کے سامنے بھی تو جا سکتے ہیں. اصل بات یہ ہے کہ آپ اپنے سیاسی معاملات خود طے کریں, عدالتوں میں یہ قصے لے کے نہ جائیں. اب انڈیا میں آپ دیکھ لیں کتنے معاملات ہیں, کتنی آئینی نکتے ہیں اور کتنے سیاسی مقدمے ہیں جو گئے ہیں سپریم کورٹ کے سامنے. بہت کم. صحیح. پارلیمنٹ اپنا کام کرتی ہے, اپوزیشن اپنا کام کرتی ہے, ادارے ان کے اپنا کام کرتے ہیں. لیکن ہمیں اپوزیشن اپنا کام کرتی ہے, نہ حکومت اپنا کام کرتی ہے. اب بھی آپ دیکھیں رات جو تقریریں ہوئیں اس میں ایک دوسرے کے واقعات سنائے جا رہے تھے. عمر ایوب صاحب اپنا ایک ماتم کر رہے تھے, اپنی کہانی بیان کر رہے تھے, اور خواجہ آصف صاحب اپنی بھئی کب تک آپ ایک دوسرے کو تانے دیتے رہیں گے؟ مولانا فضل الرحمان نے بالکل درست کہا کہ بھئی اگر کل نواز شریف صاحب اور آصف زرداری صاحب کے خلاف زیادتی ہو رہی تھی تو پھر اس کے وقت ہم اس پہ احتجاج کر رہے ہیں. آج اگر عمران خان صاحب کو شکایت ہے تو اس پر احتجاج کرنا ہے. یہ رویے ختم ہونے چاہیے. یہ اٹھا لو, یہ پکڑ لو, یہ گرا دو, یہ بھگا دو, یہ قصے ختم ہونے چاہیے. جمہوریت ایسے چلے گی, جمہوریت دوسروں کی غلطیاں جو ہیں ان کو دہرانے سے نہیں چلے گی. اور پاکستان کی عدلیہ ہے, پاکستان کی مقننہ ہے, پاکستان کے وزرائے اعظم ہیں, پاکستان کے چیف آف آرمی سٹاف ہیں, ان میں بہت لوگ ایسے موجود رہے ہیں جنہوں نے دستور کی پرواہ نہیں کی, جنہوں نے دستور کو اپنے پاؤں تلے روندا ہے اور اس طریقے سے عدلیہ جو ہے اس کو موقع دیا ہے بار بار. اب آپ خود بتائیں مجھے, یہ جو پرویز مشرف صاحب آئے تو انہوں نے تو چیف جسٹس تھے اس وقت سعید الزمان صدیقی, جی ہاں, ان کو یعنی ظفر علی شاہ صاحب نے درخواست دائر کر دی ٹیک اوور کے خلاف. خالد انور صاحب ان کے وکیل تھے. صحیح. اور اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد یہ ہوا اور میں ملا چیف جسٹس سعید الزمان صدیقی سے ایک سلسلے میں. اب ہمارے بھائی حامد میر صاحب جو ہیں وہ اس وقت اوصاف کے ایڈیٹر تھے. اور خبر لگا دی کہ جناب یہ نواز شریف کا پیغام لے کے ملا ہوں میں. آپ؟ ہاں جی, نواز شریف جا چکے تھے جدے میں. اچھا. اور اس کا جب حکومت کو کھلبلی مچ گئی اور حکومت کو کہا وہ کعبہ چڑھ گیا, انہوں نے فوراً کہا چیف جسٹس صاحب سے کہ آپ نے پی سی او کو طلب پی سی او جاری کیا. اور چیف جسٹس اور سپریم کورٹ کے 5 سینئر ترین جج جو تھے, 4, ان میں تو ناصر اسلم زاہد بھی شامل تھے, وجیہ الدین بھی شامل تھے, خلیل الرحمان بھی شامل تھے. ایک لمبی جن کی یعنی کھیلنی تھی انہوں نے, وہ سب انہوں نے انکار کر دیا حلف اٹھانے سے, وہ گھر چلے گئے. انہوں نے نئی کورٹ بنا لی, ارشاد حسن خان صاحب کو چیف بنا لیا اور پوری دنیا دیکھتی رہ گئی. ہم اگر یہ کہیں کہ ججوں نے تو جناب کبھی مقابلہ ہی نہیں کیا, مقابلہ کیسے نہیں کیا؟ سعید الزمان صدیقی نے انکار کر دیا, حلف نہیں اٹھایا پی سی او کا, گھر چلے گئے. تو یہ ان لوگوں کو بھی یاد جنہوں نے پی سی او کا حلف نہیں اٹھایا. اب ٹینکوں کے سامنے قلم تو کھڑا نہیں ہوتا نہ آ کے بیچارہ, جب تک معاشرہ پورا اس کا ساتھ نہ دے. مرارجی ڈیسائی آئے تھے نا پاکستان میں, تو ہمارے روداد خان صاحب مرحوم انہوں نے لکھا ہے, وہ ان کے افسر مہمانداری تھے. تو انہوں نے کہا کہ بھائی آپ کے یہاں ماشاءاللہ کیوں نہیں لگتا
इंडिया में। वहाँ इंडिया का पूछा। अच्छा। उन्होंने कहा जिस दिन मार्शल लॉ लगेगा उस दिन मैं टैंक के सामने खड़ा हूँगा। अच्छा। और हमारी लाश से गुजर के लगेगा, जैसे तुर्की में हुआ था। ठीक है ना। अब आप ये आपके यहाँ लोग हलफ उठाते हैं, सियासतदान भी उसमें शरीक हैं, जज भी शरीक हो जाते हैं और हमारे वकला भी शरीक हो जाते हैं, सारे लोग जो हैं सर वो सजदा करने लगते हैं। अब इस 26वीं तरमीम से क्या हमेशा के लिए रास्ता रुक गया? रास्ता हमेशा के लिए तब रुकेगा जब सियासतदान जो हैं एक दूसरे को इज्जत देंगे, एक दूसरे के साथ बैठेंगे, एक दूसरे को तहकीक करने की रवश तर्क कर देंगे और इकट्ठे होकर अदारों को रोक देंगे कि आप दखल न दें हमारे मामलात में और सियासत हमें करने दें और आप अपना काम करें। ठीक है। तब अदलिया भी सुकून का सांस लेगी और तब हमारी अदारे दूसरे जो हैं दिफाई अदारे वो भी आराम से बैठेंगे। उसके बगैर तो फिर अगर आप लड़ते रहेंगे तो फिर तमाशा लगा रहेगा, कोई और तरीका ढूंढ लिया जाएगा, कोई कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट से उसे बेंच से शिकायत पैदा हो जाएंगी, कोई सुप्रीम कोर्ट में हंगामा हो जाएगा। सर एक गिला शिकवा रूट कॉज पे जाएं तो रूट कॉज क्या है? ठीक है। रूट कॉज आपके अपने अंदर है। जब इफ्तिखार चौधरी साहब ये अहकामात जारी कर रहे थे पार्लियामेंट को कि आप ये अपनी 18वीं तरमीम जो है उसको ख़त्म करें 19वीं तरमीम के ज़रिए से और जजों की तकर्री के मामले में दखल आपका नहीं होना चाहिए, क्यों पार्लियामेंट खड़ी नहीं हुई उस वक़्त? क्यों आसिफ अली जरदारी और नवाज शरीफ इकट्ठे मिलकर डट के नहीं उन्होंने कहा हम आपकी ऐसी की तैसी, आप कौन है हमें हुक्म देने वाले? जब आप हाउस डिवाइडेड होगा तो आप क्या करेंगे? डिवाइड एंड रूल क्या कहते हैं? रूल एग्जैक्टली। अगर आप तकसीम रहेंगे आपके ऊपर लोग मुसल्लत रहेंगे, कोई किसी नाम से आ जाए, कोई किसी नाम से आ जाए। सर नवाज शरीफ साहब ने कल रात जो है वो एक शेर पढ़ के वो जरा सुनाएं सर उनकी ज़बानी। रहमान ने कहा भाई इसका तो वजन सर जरा सुनाते हैं, जरा देखते हैं जी नवाज शरीफ साहब ने क्या शेर पढ़ा। नाजो अंदाज से कहते हैं कि जीना होगा, जहर भी देते हैं तो कहते हैं कि पीना होगा, जब मैं पीता हूँ तो कहते हैं कि मरता भी नहीं और जब मैं मरता हूँ तो कहते हैं कि जीना होगा। वैसे जनाब स्पीकर मियां नवाज शरीफ साहब ने जो शेर कहा है बड़ा बरमौका और बड़ा बरमहल कहा है, लेकिन ज़रा थोड़ा सा वज़न को ज़रा ख्याल रखना होता है शेर के अंदर। जहर भी देते हैं कहते हैं कि पीना होगा, इसमें तो नहीं लगाना वरना शेर का बेड़ा गर्क हो जाता है। मौलाना वजन दुरुस्त करते रहेंगे। अच्छा। और नवाज शरीफ साहब शेर पढ़ते रहेंगे। देखिए बात यह है कि अब जजों ने जो तजावुज़ किया है चीफ जस्टिस साहब ने खास तौर पर, हाँ जी, और किसने क्या क्या जुल्म ढाया है। साकिब निसार साहब को देख लें, इफ्तिखार चौधरी को देख लें, कोसा साहब को देख लें, क्या क्या अल्फाज लिखे हैं, क्या तौहीन की है लोगों की। तो ये जो सारे तमाशे ख़त्म होने चाहिए। अदलिया की आज़ादी का मतलब ये नहीं होता कि जज आपे से बाहर हो जाए और जिसकी चाहे बेइज्जती करें और जिसको चाहे तू तकार करे उसके साथ। जज हजरात जो हैं उनकी भी कोई पढ़ाई लिखाई होनी चाहिए। मेरा तो ख्याल है उनकी भी कोई वर्कशॉप्स होनी चाहिए। अच्छा। उनको भी कोई कोर्स करने चाहिए, उनको मालूम होना चाहिए वो दुनिया में जुडिशरी किस तरह करती है, इस तरह करती है, वज़ीर आज़म के साथ ये सलूक करती। अच्छा। इंडिया में, बरतानिया में इसके लिए कोर्सेज की क्या सर जरूरत है? इसके लिए तो जो प्रेसिडेंट्स मौजूद हैं दुनिया के तो हर जगह जो तकर्री है जजों की, उसमें इंतजामिया का एक रोल होता है, पार्लियामेंट का एक रोल होता है, लेकिन यहाँ उसको किस तरह मिसयूज किया गया। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने अपने जियाले भर दिए अदालत में, उसका नतीजा निकला अदालत ने रिवोल्ट की। तो आपको जब मौका मिलता है तो आप भी तो आपे से बाहर हो जाते हैं। आप भी चाहते हैं हम अपने स्टूज लेके आए। आलाते कार ना ढूंढें, बावकार लोगों का चुनाव करें, उनको फिर उनका काम करने दें, वो अपनी जगह काम करें, आप अपनी जगह काम करें। एक ब्रेक लेते हैं सर, ब्रेक के बाद हम वापस आते हैं।
ویلکم بیک شامی صاحب. سر ان ترامیم میں ایک بڑی اہم جو سامنے آئی بات وہ یہ تھی کہ 1 جنوری 2028 تک سود کے خاتمے کی شک جو ہے وہ بھی شامل کی گئی اور وہ منظور. دیکھیے اس پہ کل گفتگو کریں گے. ٹھیک ہے. آج تو مولانا فضل الرحمان صاحب نے کامران مرتضیٰ کے اعزاز میں عشائیہ دیا ہے. ہاں جی. اور اس میں کامران مرتضیٰ صاحب نے بھی بڑی محنت کی ہے اور مولانا کے قانونی مشیر تو وہی تھے. جی ہاں بالکل. اور آج اس میں شیخ الاسلام حضرت مولانا تقی عثمانی صاحب جو ہیں وہ بھی کراچی سے تشریف لا رہے ہیں, شریک ہوں گے, اسلام آباد پہنچیں گے. انہوں نے بھی خیر مقدم کیا ہے. اور اس وقت جو غیر سودی نظام جو چل رہا ہے ہمارے ہاں, بینکنگ غیر سودی, اس کی نگرانی حضرت تقی عثمانی صاحب بھی کر رہے ہیں. تو میرا خیال اس کو ایکسپینڈ کیا جا سکتا ہے. کل اس پہ گفتگو کریں گے. اب ایک چھوٹی سی بات یہ کرنی ہے کہ ڈاکٹروں نے مجھے توجہ دلائی ہے کہ ہماری پیاری وزیر اعلیٰ ہیں پنجاب کی مریم نواز صاحبہ, اور ہمارے سلمان صاحب, خواجہ سلمان رفیق صاحب وزیر صحت ہیں, کہ پنجاب میں, پورے پنجاب میں صرف 2 ہسپتالوں میں بلڈ کینسر کے مریضوں کا علاج ہوتا ہے, جن میں جناح ہسپتال لاہور اور میو ہسپتال شامل ہے لاہور کا. مگر آج کل تزئین و آرائش کی وجہ سے جناح ہسپتال کا کینسر وارڈ 1 سال سے بند ہے اور مریض در بدر ہو رہے ہیں, ایڑیاں رگڑ رہے ہیں. اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے درخواست ہے اس جلد از جلد اس وارڈ کو مکمل کریں, ان کے بیڈز کی تعداد بھی بڑھائیں. جناح ہسپتال کے جو ڈاکٹر ہیں اور میرے ہسپتال کے ڈاکٹر, انہوں نے توجہ دلائی ہے, میرا خیال جلد کارروائی کریں گی. چلیں سر, ایک توجہ جو ہے وہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے بھی دلائی. شہباز شریف صاحب نے خط لکھا ہے پریزیڈنٹ جو بائیڈن کو خط لکھا ہے کہ عافیہ صدیقی کو رہا کر دیجئے, سزا معاف کر پاکستان بھجوا دیجئے, ان کی سزا معاف کر دیجئے. یہ ایک بڑی اہم پیش رفت ہے. شہباز شریف صاحب کو اس پہ شاباش دینی چاہیے. بیرسٹر داؤد غزنوی صاحب ہمارے ساتھ ہیں. بیرسٹر داؤد غزنوی جو ہیں, جو اس معاملے میں پیش رہے ہیں اور کئی بار عدالتوں میں درخواستیں دے چکے ہیں اور سٹرگل کرتے رہے ہیں, امریکہ میں بھی اس پر سرگرم رہے ہیں, ہمارے سامنے. السلام علیکم بیرسٹر صاحب. جی وعلیکم السلام شامی صاحب. آپ کو مبارک ہو کہ بالآخر وزیر اعظم پاکستان نے خط لکھ دیا ہے امریکن پریزیڈنٹ کو. تو کیا توقع رکھتے ہیں آپ کا خیال یہ تھا کہ وہ وکلا کہتے ہیں کہ اس پہ مثبت پیش رفت ہو سکتی ہے, تو اب کیا خبر ہے آپ کی؟ شامی صاحب, اس میں سب سے پہلی تو یہ چیز ہے کہ یہ آنیسٹلی فینومینل سی چیز ہے جو پرائم منسٹر نے کی ہے. اب اس کے اوپر جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ کو اور ان کی فیملی کو 2 پرونگ اسٹریٹجی کرنی چاہیے, کیونکہ یو ایس الیکشن اہیڈ ہے, بالکل 2 ہفتے کی پیک پہ ہیں. تو کرنا ہے پہلے یہ چیز چاہیے, جو پارڈن پٹیشن جس کو کلیمنسی پٹیشن بھی کہتے ہیں, اس کا ایک انسٹیٹیوشن ہے پریزیڈینشیل یو ایس آفس میں. آپ کو ایک اٹرنی چاہیے جو پریزیڈینشیل یہ جو ہوتی ہیں پٹیشنز اس کا ایکسپرٹ ہوتا ہے, وہ آپ کی فائل کو ویل کرے اور پریزیڈینشیل آفس تک پہنچائے. پھر وہ جو اٹرنی ہے وہ گورنمنٹ آف پاکستان کی طرف سے اور اس کی فیملی کی طرف سے لابی کرے کہ بھئی اس پرزنر کو چھوڑنا کیوں ضروری ہے. اور وہاں پہ جو پرائم منسٹر کا لیٹر ہے وہ سب سے زیادہ انسٹرومنٹل ہوگا کہ ایک ملک نے اپنے پرزنر کے لیے یہ لکھا ہے. سو دیٹ از ویری امپورٹنٹ. دوسری سب سے امپورٹنٹ جو چیز ہے جو سب سے زیادہ اس وقت کام آئے گی وہ یہ چیز ہے کہ امریکہ میں پریزیڈنشیل الیکشنز ہو رہے ہیں. اس کے اندر ڈیموکریٹک پارٹی کے جو وائس پریزیڈنٹ ہے وہ الیکشن لڑ رہی ہے اور دوسری طرف ٹرمپ ہے. اور جو امریکہ کی جو پالیسیز پیچھے سے رہی ہیں غازہ کے اوپر, تو کافی جو مسلمان ہیں امریکہ میں اور وہ 3 سوئنگ سٹیٹس میں بہت میٹر کرتے ہیں. اس وجہ سے آج کے جو حالات ہیں اس کے اندر تو مسلمان جو ہیں وہ کافی ناراض نظر آتے ہیں, اور ڈیموکریٹک پارٹی کی جو ریپرزنٹیشن ہے وہ کانسٹنٹ مسلمانوں کے ساتھ ان ٹچ ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کی فیملی کو چاہیے کہ جو مسلمان وہاں پہ لیڈرز ہیں جن کے ساتھ جو ڈیموکریٹک پارٹی کے آج بھی سپورٹرز ہیں, ان کو چاہیے کہ ایک جو ڈیمانڈ ہے جو وہ رکھ رہے ہیں کہ غازہ میں وار بند ہونی چاہیے, اس میں ایک یہ رکھیں کہ عافیہ کو بھی ریلیز کریں. سر یہ تو لابنگ ہو گئی آپ کہہ رہے ہیں, لیکن قانونی رکاوٹیں بھی ہو سکتی ہیں, وہ تحویل مجرمان کا معاہدہ, یہ سب کچھ جو ہم ماضی میں سنتے رہے ہیں. دیکھیں جو پریزیڈنشیل پارڈن ہوتا ہے نا, اس کے اندر پریزیڈنٹ کے پاس یہ فری ویل ہے کہ وہ کسی کو بھی چاہے تو وہ معاف کر سکتا ہے. تو اس وجہ سے ان کو چاہیے کہ جو موسٹ پرومیننٹ 2 پاکستانیز ہیں جو بالکل ڈیموکریٹک پارٹی کے بہت قریب ہیں, ایک ہیں ڈاکٹر اٹرنی ہے خضر خان, جن کے بیٹے عراق میں ہوئے تھے, وہ بہت قریب ہیں یہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن کے. اور دوسرے ہیں ڈاکٹر عاصم محمود, ہی از ویری مچ کلوز ٹو کملا ہیرس. میں ان سے کبھی ملا نہیں, لیکن یہ ان کی بڑی ایک سے ہے وہاں پہ. تو ان کی فیملی کو یہ چاہیے کہ ان لوگوں سے بات کریں, ابھی 2 ہفتے ہیں,
اور ان کو یہ یقین دلائیں کہ جی آگے سے وہ ان سے بات کریں تو یہ کام ہو سکتا ہے. اس وقت کوئی بارگن نہیں ہوگا, ووٹ سے بڑا کوئی بارگن کسی بھی پولیٹیشین کے لیے نہیں ہوتا. تو میرا یہ خیال ہے کہ پاکستان گورنمنٹ پولیٹیکلی تو نہیں کر سکتی لیکن ان کی فیملی یہ کر سکتی ہے. سو دیٹ از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ. بہت بہت شکریہ بیرسٹر داؤد غزنوی صاحب, بہت بہت شکریہ سر بریک میں جانے سے آپ کا بہت شکریہ سر. امکانات سر یعنی کہ ہیں روشن ہے. ہاں بڑا کوشش کرنی چاہیے. یہ اپورچون مومنٹ ہے, اس وقت لوہا گرم ہے, چوٹ لگانی چاہیے. اور ہمارے جو وہاں سن رہے ہیں ہمارے پاکستانی بھائی, ان کو توجہ دینی چاہیے جن کے نام لیے ہیں داؤد غزنوی صاحب نے, وہ بھی اس طرف توجہ فرمائے. ایگزیکٹلی اوورسیز پاکستانی جو دیگر سیاسی معاملات میں احتجاج کرتے ہیں وہ اس معاملے میں نکلیں اور وہ بھی اپنا اثر و رسوخ استعمال کریں, اپنا دباؤ بڑھائیں اور پورے پاکستانیوں کی دعائیں لیں اور شکریہ ادا کریں ہم تب ان کا مل کر. ٹھیک ہے سر, پروگرام میں بریک شامل کرتے ہیں, بریک کے بعد ہم واپس آتے ہیں. پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے ناظرین, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.